अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ सामीन। इस वीडियो में हम आपको दुनिया की हैरान कुन इजाज़त से मुतारफ़ करवा रहे हैं, जिसका नाम है आईना दो जहां, यानी एक ऐसा आईना जिसमें दोनों जहानों को देखा जा सकता है। ये आईना दुनिया में पहली दफ़ा बना है और आप भी पहली दफ़ा देखेंगे। आईना का तारफ़, खसूसियात, आईना देखने के लिए हदायत, आईना की वजाहत, खसूसियात की तकमील और आईना के कमालात इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे। तो आएँ बिस्मिल्लाह से शुरू करते हैं। सामीन, आएँ इस प्रोग्राम का तारफ़ देखते हैं। तारफ़, इसमें आप देख सकते हैं शायर मशरक़ सर डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल के फैज़ खुदी से तैयार किया जाने वाला आईना दो जहां और दुनिया का सबसे बड़ा और मुकम्मल अमन आलम प्लान। दुनिया के तमाम बहरानों का आसान हल, पूरी दुनिया की मईशत रिकॉर्ड बुलंदी तक ले जाने का आसान कानून, इंसानी रूह की आला और ताकतवर खुराक, दुनिया के हर शख्स का आला फ़ायदा कैसे मुमकिन है, बुलंदी अफ़कार का नमूना दुनिया में पहली मरतबा। ये प्रोग्राम दरअसल एक मिशन है जिसका मकसद पूरी दुनिया में अमन कायम करना है। इसका एक अहम मकसद इंसान को ज़हनी और जिस्मानी ग़ुलामी से आज़ादी दिलाना भी है। मैं नहीं समझता कि ये मेरा मिशन है, ये हम सब का मिशन है, क्योंकि इस मिशन में हम सब का फ़ायदा है। इस मिशन की हर तहरीर ख़ास मकसद रखती है। इन तहरीरों में ये बता दिया गया है कि कौन सा काम कैसे करना है। इस इल्म की ताकत का अंदाज़ा आप मुकम्मल समझने के बाद खूब लगा सकेंगे। सामीन, अब देखते हैं कि आईना दो जहां की खसूसियात क्या हैं। मुख्तसर तारफ़ व खसूसियात आईना दो जहां। दौर हाज़िर की जदीद तरीन इजाद एक ऐसा आईना जिसको समझना इंतहाई आसान। इसको समझने के बाद आप देख सकेंगे कि पूरे जहां में कौन क्या कर रहा है। इंतहा पसंदी, दहशत गर्दी, ख़ुदकश हमले, फ़िरका वाराना व मजहबी फ़सादात का इंतहाई पुरअमन हल इस आईना में आप आसानी से देख सकेंगे। आप ये भी देख सकेंगे कि बग़ैर जंग किए, बग़ैर खून बहाए और बग़ैर किसी को नुकसान दिए पूरी दुनिया में अमन कैसे कायम हो सकता है। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, यही आदम है सुल्तान बहरो बर का, कहूँ माजरा क्या इस बेबसर का, ना खुद भी ना खुदा भी ना जहां भी, यही शाहकार है तेरे हुनर का। इस आईना में आप इल्म हासिल कर सकेंगे इंसान का, जहां का और खुदा का। इंसान की मंज़िल मकसूद क्या है, पूरी दुनिया की पुरअमन बका कैसे मुमकिन है, कामल ज़हनी आज़ादी जो कि हकीकी बादशाही है क्या है। चूँकि इस आईना में रूह को बातस्वीर किया गया है जो कि हर इल्म की जामिया जमी है। आप ज़हनी तौर पर, जिस्मानी तौर पर, माली तौर पर, बल्कि हर पहलू से कई गुना तरक्की इस आईना से हासिल कर सकेंगे। हमारा दावा है कि इस आईना में आप 100% नतीजा पाएंगे। इसमें आप मरने के बाद वाली ज़िंदगी भी देख सकेंगे। सामीन, आईना दो जहां देखने के लिए हदायत क्या हैं, आएँ देखते हैं। आईना देखने के लिए हदायत। इस आईना में रूह को ज़ाहिर किया गया है
جو اللہ تعالیٰ نے انسان میں ودیت کی ہے۔ انسان کی کوئی حرکت سوچ کے بغیر نہیں ہو سکتی، اس لیے انسانی سوچ ہی روح ہے۔ اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ آپ غور کریں کہ آپ یہ تحریر بھی سوچ ہی کی وجہ سے پڑھ رہے ہیں۔ اس آئینہ میں انسانی سوچ ابلیغ روح کے متعلق آگاہی دی گئی ہے کہ سارے جہاں کے انسانوں کی سوچیں ابلیغ روحیں درجہ بدرجہ کن مقامات پر واقع ہیں اور ان کا اصل مقام کیا ہونا چاہیے۔ یہ بات ثابت ہے کہ روح ہر علوم کی جامع جمیع ہے، لہذا اس آئینہ پر غور کرنے سے آپ ہر علم ایک صفحہ پر حاصل کر سکیں گے۔ سب کی بھلائی کے لیے جامعہ باطنی فیض۔ اہل ذوق و شوق اس آئینہ سے بہت جلد منزل پا سکتے ہیں۔ اس آئینہ کو مکمل سمجھنے والے دونوں جہانوں کو سمجھ جائیں گے۔ آئینہ دو جہاں کو سمجھنے کے لیے گراف۔ آئینہ دو جہاں کو سمجھنے کے لیے اس گراف میں نشانات دیے گئے ہیں، آئیں دیکھتے ہیں۔ لامحدود سوچ کا نشان، معصوم سوچ کا نشان، مثبت سوچ کا نشان، منفی سوچ کا نشان۔ سامعین، اب ہم آئینہ دو جہاں کی وضاحت دیکھتے ہیں۔ نوٹ: انسانی سوچ ابلیغ روح کا ارتقائی عمل۔ معصوم سوچ یعنی شیر خوار بچے کی سوچ۔ پوائنٹ نمبر 2، اپنی ذات تک محدود سوچ۔ سامعین، تیر کے نشان سے منفی اور مثبت دونوں سوچوں کو ظاہر کیا گیا ہے اور ان مقامات میں پورے دنیا کے انسانوں کی سوچیں بتائی گئی ہیں، ملاحظہ فرمائیں۔ پوائنٹ نمبر 3، گھر تک محدود سوچ۔ پوائنٹ نمبر 4، قبیلہ تک محدود سوچ۔ پوائنٹ نمبر 5، فرقے تک محدود سوچ۔ پوائنٹ نمبر 6، حلقہ پیر تک محدود سوچ۔ پوائنٹ نمبر 7، وطن تک محدود سوچ۔ پوائنٹ نمبر 8، مذہب تک محدود سوچ۔ پوائنٹ نمبر 9، خلق خدا کی حد تک سوچ۔ سامعین، مثبت سوچ سے یہاں انسان مکمل ہو رہا ہے اور منفی سوچ سے شیطان مکمل ہو رہا ہے۔ انسان کے اندر منفی اور مثبت سوچیں یہاں آ کے لامحدود سوچ میں داخل ہو رہی ہیں۔ پوائنٹ نمبر 10، اللہ تعالیٰ کی حد تک سوچ، مومن اور شیطان اعظم۔ امین، پوائنٹ نمبر 1 تا 10 تک سارے جہاں کے انسانوں کی سوچیں آپ نے دیکھیں۔ دنیا کا کوئی انسان ان درجوں سے باہر نہیں۔ سوچوں کے اعتبار سے آپ نے سارا جہان ملاحظہ فرمایا۔ سامعین، آئیں دیکھتے ہیں کہ اب تک آئینہ دو جہاں کی جو خصوصیات بیان کی گئی ہیں پوری کیسے ہوں گی۔ تکمیل خصوصیات آئینہ دو جہاں۔ آئینہ دو جہاں کے پوائنٹ نمبر 2، اپنی ذات تک محدود سوچ سے لے کر پوائنٹ نمبر 8، مذہب تک محدود سوچ تک شعور رکھنے والے حضرات کو کم از کم پوائنٹ نمبر 9، خلق خدا کی حد تک سوچ کے مقام مثبت انسان تک شعور کو لانا ہوگا۔ چونکہ انسان کی کوئی حرکت سوچ کے بغیر نہیں ہو سکتی، اس لیے جب پورے جہاں سے منفی سوچ کا خاتمہ ہو جائے گا تو پورے جہاں میں امن قائم ہو جائے گا، جس کا نتیجہ معاشی و ذہنی بلکہ ہر لحاظ سے پوری دنیا کے ہر شخص کے خوابوں سے بھی اچھا نکلے گا۔ یہ شعور آئینہ دو جہاں سے آسانی سے دنیا کے ہر شخص کو ایک جیسا ملے گا۔ اس طرح آئینہ دو جہاں کی ساری خصوصیات کی تکمیل ہو جائے گی۔ معزز سامعین، پوائنٹ نمبر 2 سے لے کر پوائنٹ نمبر 8 تک سوچوں کے مقام محدود ہیں۔ ان سوچوں کے مقام کو ہم نے پوائنٹ نمبر 9 انسان تک لانا ہے۔
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت للعالمین ہونے کے ناطے ساری خلق خدا سے محبت فرماتے تھے۔ ہمیں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ کار پر عمل پیرا ہونا پڑے گا، تب ہی ہم فلاح پا سکیں گے اور اس طرح اللہ تعالیٰ کے قانون کی بجاوری بھی ہو سکے گی۔ سامعین، اگر تمام سوچیں اس مقام پر پہنچ جائیں تو پوری دنیا میں مکمل امن قائم ہو جاتا ہے۔ معزز سامعین، آپ خود سوچیں، ایک محدود سوچ والا انسان مکمل انسان کیسے ہو سکتا ہے؟ معزز سامعین، آپ کا شیطان منفی سوچ کی شکل میں آپ کے اندر موجود ہے، اس سے بچنا بہت ضروری ہے۔